السلام علیکم سنگت، کیا حال ہے؟ میرے سارے بڑا ٹھیک ہو؟ میں نعمت اللہ سر یوٹیوب چینل پردیسی ولاگ تے ساری ویڈیو پوری ڈیکس ہو پوری واچ کے ساتھ اج سا کو وزٹ کرنے برج خلیفہ دا دبئی برج خلیفہ نائٹ وزٹ ضرور انشاءاللہ سارے نال رہو تے تھوا کو ضرور وزٹ کروے سو ویڈیو پوری دیکھو سارے نال سکپ نہیں کرنی ٹھیک ہے لائک اور سبسکرائب ضرور کرنے ٹھیک ہے اللہ تو کو خوش رکھے وزدے رہو آباد ہو انشاءاللہ سارے نال نال رہو تے تھوا کو ویڈیو پوری دیکھا سو انشاءاللہ سپرے سارے نائٹ کا وزٹ ٹھیک ہے ضرور Thank you.